پیارے دوستو، آج کی ہماری ویڈیو نہایت دلچسپ اور خوبصورت ہے۔ آج ہم آپ کو ان مقامات کی سیر کرائیں گے جہاں سورج کبھی غروب ہی نہیں ہوتا۔ آپ نے آج سے پہلے سنا تو ہوگا کہ دنیا میں چند مقامات ایسے ہیں جہاں سورج کبھی غروب ہی نہیں ہوتا۔ تو آئیے آج آپ کو ان مقامات کی سیر کرواتے ہیں۔ تو اپنا رخت سفر باندھ لیجئے اور میرے ساتھ چلیے۔ دنیا کے وہ 5 مقامات جہاں سورج کبھی غروب ہی نہیں ہوتا۔ یہ دنیا اللہ پاک نے بہت خوبصورت بنائی ہے اور ایسے ایسے مقامات کی تخلیق کی ہے جنہیں دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ آئیے آپ کو آج دنیا کے ان 5 مقامات کے بارے میں بتاتے ہیں جہاں سورج کبھی غروب ہی نہیں ہوتا، اور اگر ہوتا بھی ہے تو اتنے مختصر وقت کے لیے کہ ہمیں یقین ہی نہیں آئے گا کہ کبھی سورج غروب بھی ہوا ہے۔ پہلے نمبر پہ آتا ہے ناروے۔ یورپ کے شمال میں واقع یہ خوبصورت ملک ان چند ممالک میں سے ایک ہے جہاں آپ کو دنیا کی ہر سہولت وہاں میسر ہے، اور ساتھ ہی حکومت کی جانب سے شہریوں کو سوشل سیکورٹی کی حفاظت بھی حاصل ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی قدرت نے ناروے کو یہ اعزاز بھی دیا ہے کہ یہاں سورج صرف چند گھنٹے کے لیے غائب ہوتا ہے۔ مئی سے جولائی تک کچھ علاقے شمالی ناروے ایسے بھی ہیں جہاں سورج رات کو بھی آب و تاب سے چمکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ناروے کو آدھی رات کے سورج کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہے آئس لینڈ۔ شمالی بحر اوقیانوس میں واقع یہ بہت بڑا جزیرہ ہے۔ یہاں آپ کو خوبصورت اور دلفریب مناظر، آبشاریں اور جنگلات دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں بھی سورج کم کم ہی غروب ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ ہے کینیڈا۔ کینیڈا کے شمال میں کئی علاقے ایسے ہیں جہاں دن کی لمبائی 22 گھنٹے تک بھی ہوتی ہے۔ اس وقت سے مقامی لوگ لطف اندوز ہونے کے لیے مختلف سرگرمیاں کرتے ہیں، جن میں گولف کھیلنا، پہاڑوں پر چڑھنا اور مچھلیاں پکڑنا شامل ہے۔ سویڈن۔ ناروے کا ہمسایہ ملک سویڈن بھی ان علاقوں میں شامل ہے جہاں سورج غروب نہیں ہوتا۔ سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں سورج تقریباً 1 بجے غروب ہونے کے بعد صرف 3 گھنٹے بعد یعنی 4 بجے دوبارہ نکل آتا ہے۔ اس طرح سکندر نیوٹن کا ایک اور ملک فن لینڈ بھی اس فہرست میں شامل ہے جہاں سورج غروب نہیں ہوتا۔ یہاں لوگ موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے اسکیپنگ، سائیکلنگ اور پہاڑوں پر چڑھتے ہیں۔